बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शायकीन अरबी को अरबी क्लास में खुश आमदीद। किताब पढ़ रहे हैं मबादी, और इसमें आज हम सबक पढ़ेंगे सबक नंबर 12 मुरक्कबे इज़ाफ़ी के बारे में। इससे पहले हमने मुरक्कबे तौसीफ़ी पढ़ा। मुरक्कबे इज़ाफ़ी और तौसीफ़ी ये दोनों सबक बड़े ही अहम हैं, और हमें कुरान और हदीस पढ़ते हुए बेशतर मुकामात पर इसकी मिसालें मिलती हैं, और इसका दुरुस्त तर्जुमा हम उसी वक्त कर सकते हैं जब हम इसका इल्म रखते हों। याद रखें, जब दो इसमों को आपस में जोड़ा जाता है तो दूसरा इसम या तो पहले की खूबी खामी बयान करता है, उसको सिफत कहते हैं, या फिर दूसरा इसम पहले इसम को ख़ास करता है, तो ऐसे इसम को मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह और उससे बनने वाले मुरक्कब को मुरक्कबे इज़ाफ़ी कहते हैं। तो मुरक्कबे इज़ाफ़ी किसको कहते हैं कि एक इसम का दूसरे इसम की तरफ मंसूब होना इस अंदाज़ से कि कोई उसका ताल्लुक़ हो, कोई रिश्ता हो, कोई वास्ता हो उसके साथ, तो उसको मुरक्कबे इज़ाफ़ी कहते हैं। मुरक्कबे इज़ाफ़ी में दो जुज़ होते हैं, एक होता है मुज़ाफ़ और एक होता है मुज़ाफ़ इलैह। तो अब देखें, ये मैंने जितने भी कालमों में मुरक्कबात लिखे हैं इनमें दो दो अज्ज़ा हैं। पहले जुज़ को मुज़ाफ़ और दूसरे को मुज़ाफ़ुन इलैह कहते हैं। मुज़ाफ़ नकिरा होता है, और उसको मारफा बनाने का एक तरीका हमने पहले जाना कि उसके शुरू में अल दाखिल कर दें तो वह मारिफा बन जाता है, और दूसरा तरीका हमने इससे पिछले 11 नंबर सबक में पढ़ा कि उसकी कोई खूबी खामी बयान कर दी जाए तो तब भी वो ख़ास हो जाता है और मारिफा बन जाता है, यानी उसकी सिफत बयान कर दी जाए। तो मुरक्कबे तौसीफ़ी भी गोया ये मारिफा का फ़ायदा देता है, और इसीलिए वो मुब्तदा बनता है और ख़बर भी बन जाता है। मुरक्कबे इज़ाफ़ी में भी जब हम पहले नकिरा इसम को किसी मारिफा की तरफ मंसूब कर देते हैं तो उस वक्त भी वो ख़ास हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप किसी इलाके में अजनबी हों, नए नए आए हों, तो वहाँ इलाके के लोग नहीं जानते आपको। अब आप किसी को अपना एड्रेस देना चाहें कि आप लेटर के लिए या ख़त के लिए आप किसी को एड्रेस देते हैं, तो आप CO लिखते हैं, सेयर ऑफ, या मारिफत लिखते हैं कि मैं तो यहाँ आम नहीं हूँ, लेकिन फ़लाँ मशहूर आदमी जिसकी सरपरस्ती में या जिसके करीब में रहता हूँ वो महल्ले में मशहूर है, तो आप उसका नाम लेके के अपने आप का तारुफ़ करवाते हैं। तारुफ़ क्या है? मारिफा होना, पहचान होना। तो यही हाल मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह का होता है कि मुज़ाफ़ का तारुफ़ नहीं होता आम तौर पे, लेकिन मुज़ाफ़ इलैह की वजह से उसका तारुफ़ हो जाता है। अब ये सवाल है कि मुरक्कबे इज़ाफ़ी का फ़ायदा क्या है? तो फ़ायदा मैंने यही जो बयान किया है कि नकिरा को ख़ास करने और मारिफा बनाने के लिए मुरक्कबे इज़ाफ़ी की ज़रूरत पड़ती है। अब तीसरा सवाल है कि मुरक्कबे इज़ाफ़ी का हुक्म क्या है, यानी इसके ज़बर ज़ेर में क्या तब्दीली आती है, इराब में क्या तब्दीली आती है। तो मुरक्कबे तौसीफ़ी में तो हमने देखा था कि जिस तरह का मौसूफ़ हो उसी तरह की सिफत होती है। इराब में भी, अब इराब के बारे में पिछले लेक्चर्स में मैंने कुछ देर पहले बताया था, लेकिन आज फिर मैं ताज़ा कर दूं कि एक इराब होता क्या है। देखें, उर्दू में आम तौर पर हम ये ज़बर, जज़म, पेश, ज़ेर को इराब कहते हैं। अरबी के अंदर ऐसा नहीं है। इनको अरबी में, अरबी ग्रामर में हरकात व सकानात कहते हैं, और इराब कहते हैं लफ्ज़ की आखिरी हालत को, यानी आखिर में जो ज़ेर ज़बर पेश होती है उसको इराब कहते हैं। जो शुरू में या बीच में, लफ्ज़ के बीच में जो ज़बर ज़ेर पेश होती है उसको इराब नहीं कहते। तो एक ये ज़हन में रखिएगा। अब इसका इराब, ये लफ्ज़ है, इसका इराब है पेश और इसका इराब है ज़ेर। ऐसे ही अब यहाँ देखें कि इसका इराब है ज़बर, तो इस पर ये ज़ेर ज़बर ज़ेर जो आखिर में शो होती है, नज़र आती है, उसको इराब कहते हैं। इसकी आगे बहुत सी तफसील है, मैं इंशाअल्लाह थोड़ी थोड़ी करके आपको बताता रहूँगा। तो आज हम देखेंगे कि मुरक्कबे इज़ाफ़ी में इराब की भी एक ख़ास बात है। जो देखें, जो पहला इसम होता है, पहला हिस्सा होता है मुज़ाफ़ और दूसरा मुज़ाफ़ इलैह। पहले हिस्से पर कुछ भी आ सकता है, आखिर में ज़बर ज़ेर पेश कुछ भी आ सकता है, लेकिन दूसरे हिस्से में ज़ेर आती है, आखिर में ज़ेर आती है। यानी मुज़ाफ़ पर ज़बर ज़ेर पेश कुछ भी आ सकती है, लेकिन मुज़ाफ़ इलैह के नीचे ज़ेर आती है। अब मैं यहाँ एक और थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। एक होती है ज़ेर और एक होती है जर। एक है ज़ेर और एक है जर।
جر ایک ویلیو ہے، قدر ہے، اور زیر اس کی شکل ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ کے سامنے میں لکھوں کہ 1 2 3، یہ کیا ہے؟ 1، یہ کیا ہے؟ 2، یہ کیا ہے؟ 3۔ لیکن اس کو میں یوں اگر لکھ دوں 1 2 3 کو، تو آپ بتائیں کہ کیا یہ 1 ہے یہاں پہ؟ یہ 2 ہے؟ نہیں، آپ کہیں گے کہ یہ 1 نہیں، یہ 100 ہے، اور یہ 2 نہیں، یہ 2 بار 10 ہے یعنی 20 ہے، اور یہ 3 ہے، تو یہ 123 ہے۔ اس کی شکل تو ایک جیسی ہے، لیکن اس کی جو مقامی قیمت ہے، پلیس ویلیو، وہ یہاں پر 1 نہیں بلکہ 100 ہے، اور اس کی ہے 20 اور اس کی ہے 3۔ تو اس طرح جیسے یہ شکلیں ہیں اور یہاں پر آ کے یہ عدد بن جاتا ہے، اس کی مقامی قیمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہیں تو یہ زیریں زبریں پیشیں، یہ شکلیں، لیکن آخر میں آنے سے اس کی ایک ویلیو بن جاتی ہے، وہ اس کو کہتے ہیں رفع اور نصب اور جر۔ مثلا یہاں پر ہے پیش، یہاں ہے زبر، یہاں ہے زیر، اور یہاں ہے جزم۔ ویسے تو پیش زبر زیر ہے، اس کو عربی میں ضمہ فتح کسرہ کہتے ہیں، ضمہ ضاد کے ساتھ، یعنی ضمہ فتح اور کسرہ کہتے ہیں۔ لیکن یہی ضمہ فتح کسرہ یعنی پیش زبر زیر جب لفظ کے آخر میں بدلنی ہو تو اس کا نام پڑ جاتا ہے رفع، نصب اور جر۔ رفع نصب جر اس کی مقامی قیمت ہے، بالکل ایسے ہی جیسے 1 2 3، اور یہاں ہے 100 10 اور 3، یعنی یہ 2 بار 10 ہے، 100 20 3 23۔ ایسے ہی یہ رفع نصب جر یہ مقامی قیمت ہے۔ اب ہم آتے ہیں آج کے سبق کی جانب کہ مرکب اضافی میں 2 اجزاء ہوتے ہیں، ایک مضاف اور دوسرا مضاف الیہ۔ اب یہاں دیکھیں، اس کا ترجمہ سنیں۔ کتاب سعید، سعید کی کتاب، حذاء سالم، سالم کا جوتا، عم خالد، خالد کا چچا، دار علی، علی کا گھر، فرس رشید، رشید کا گھوڑا، دار غنی، مالدار کا گھر۔ یہاں میں نے اس کا غنی کا گھر نہیں کہا، یہاں مالدار کا گھر کہہ دیا ہے، دولت مند کا گھر، تو یہ نکرہ ہو گیا۔ اور جب میں نے رشید کا گھوڑا، علی کا گھر، اس کا جب میں نے ترجمہ نہیں کیا تو یہ معرفہ ہے، اس کو علم کہتے ہیں۔ علم کا ترجمہ یا ٹرانسلیشن نہیں ہوتی، جب جس کا میننگ بتایا جائے وہ نکرہ ہو جاتا ہے اور علم معرفہ ہے۔ تو یہاں ہم ترجمہ کریں گے، قلم و بنتن، بیٹی کا قلم، ید و سارقن، ایک چور کا ہاتھ، رجل و ناہبن، ایک ڈاکو کی ٹانگ یا پاؤں، اسم طفل، ایک بچے کا نام۔ تو دیکھیں، یہ جب ہم نے 2 اسموں کا ترجمہ مرکب اضافی میں کیا تو اردو کے اندر اس کے کا، کے، کی آ رہا ہے۔ تو عربی میں کیا آتا ہے؟ آخر میں ایک زیر یا 2 زیر آتی ہے۔ یہ تو تھی سب کے آخر میں 2 زیر آ رہی ہے۔ اور یہاں دیکھیں، ابواب بیوتن، گھروں کے دروازے، غصون اشجار، درختوں کے ٹہنیاں، میاہ انہار، دریاؤں کے پانی، الوان ازہار، پھولوں کے رنگ، اقلام الاولاد، لڑکوں کے قلم۔ یہاں دیکھیں 2 زیریں آ رہی تھی، یہاں پر 1 زیر آ رہی ہے، اس کی وجہ کیا ہے بتا سکتے ہیں؟ ہاں، اس کی وجہ یہ کہ اس پر ال آ گیا ہے۔ جب کسی اسم پر ال آ جائے تو پھر 1 زیر آتی ہے، 2 زیر نہیں آتی، اس پر تنوین نہیں ہوتی۔ دیار الاغنیاء، مالداروں کے گھر، ارجل الافراس، گھوڑوں کی ٹانگیں، اعمام بنات، لڑکیوں کے چچے، کتب الفتیات، لڑکیوں کی کتابیں، اسماء المسلمات، مسلمان عورتوں کے نام۔ تو یہاں دیکھیں 1 زیر آ رہی ہے آخر پہ۔ ایک چیز یہاں یہ بھی سمجھانا ہے کہ اگر اسم واحد ہو تو اس کے نیچے بھی آخر میں زیر آتی ہے، جر جو ہے وہ زیر کی شکل میں آئے گی، اور اگر جمع مکسر ہے تو اس کے آخر میں بھی ایک یہ زیر یا 2 زیر آتی ہے، اس کی جر جو ہے وہ کسرہ کے ساتھ آتی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ ابواب مضاف ہے، بیوت مضاف الیہ ہے اور مجرور ہے۔ مجرور کیوں ہے؟ کہ اس کے پیچھے حرف جار کی بجائے مضاف آ رہا ہے۔ حرف جار آ جائے تب بھی مجرور ہوتا ہے، پیچھے مضاف آ جائے تو تب بھی مجرور ہوتا ہے۔
اب ہم تیسرے کالم میں آئیں. اس کے اندر یہ معرف باللام ہے، یعنی معرفہ ہے ال کے ساتھ، تو اس وقت جب یہ مجرور ہوگا تو ایک زیر آئے گی. بیت الامیر، امیر کا گھر. قلم الولد، لڑکے کا قلم. ماء البحر، سمندر کا پانی. لحم البقرۃ، گائے کا گوشت. نظافت الغرفہ، کمرے کی صفائی. ظلام اللیل، رات کا اندھیرا. نبات الارض، زمین کی نباتات یا پیداوار. غصن الشجر، درخت کی ٹہنی. لون السماء، آسمان کا رنگ. فضل اللہ، اللہ کا فضل. یہ مشق نمبر 29 ہے مبادی کی. تو اس میں دیکھیں کہ یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے، اور اس کے نیچے ایک زیر آ رہی ہے. یہ سارے اسم واحد ہیں، اس کے نیچے زیر آ رہی ہے. یہ سارے اسم جمع ہیں اور اس کے نیچے بھی زیر یا دو زیر آ رہی ہیں. اب یہاں دیکھیں، یہاں آپ کو معاملہ تھوڑا سا مختلف لگے گا. بنات الخدیجہ، خدیجہ کی بیٹیاں. روایات عائشہ، عائشہ کی روایتیں. آباء سودا، سودا کے ماں باپ یا آباء و اجداد. ہجرت زینب، زینب کی ہجرت. مرض رقیہ، رقیہ کی بیماری. زوج فاطمہ، فاطمہ کا خامد. اخت اسماء، اسماء کی بہن. اور ایمان صفیہ، صفیہ کا ایمان. ابو حفصہ، حفصہ کے ابو یا حفصہ والا. ابن میمونہ، میمونہ کا بیٹا. اب آپ کہیں گے کہ اس کے نیچے زیر کیوں نہیں آئی؟ تو بھئی اس کا جواب یہ ہے کہ جب کوئی نام ہو علم اور وہ مؤنث ہو تو اس کے نیچے جب زیر آنی ہو یعنی جر ہو تو تب بھی وہ زبر ہی آتی ہے. مؤنث اسم علم آپ کے اپنے نیچے زیر کو گوارا نہیں کرتا. زیر آنی ہو تو تب بھی زبر آئے گی. تو یہ ہے مجرور بالفتح اسے کہتے ہیں. یہ مجرور تو ہے، جر تو آنی چاہیے لیکن یہ جر فتح کے ساتھ آ رہی ہے. اس کی نشانی سب سے بڑی یہ ہے کہ اس کے آخر میں تا آتی ہے یا الف اور حمزہ آتا ہے جسے الف ممدودہ کہتے ہیں. جب ایسا اسم ہو اور کسی کا نام ہو یعنی علم ہو تو اس کے نیچے زیر نہیں آتی اگرچہ وہ مجرور ہوتا ہے. اب اس کالم کو دیکھیں. سعادت سعداء، خوش نصیبوں کی خوش نصیبی. شہادت شہداء، شہیدوں کی شہادت. فقر و فقراء، فقیروں کی غریبی. سفارت سفراء، سفیروں کی سفارت کاری. وزارت وزراء، وزیروں کی وزارت. غناء اغنیاء، مالداروں کی دولت مندی. خلافت خلفاء، خلیفوں کی خلافت. حب ابناء، بیٹوں کی محبت. احتشام کبراء، بڑوں کی شان و شوکت. قیادت زعماء، سرداروں کی قیادت اور لیڈرشپ. اب یہ بھی مضاف الیہ آ رہے ہیں، اس کے اندر کا کے کی آ رہا ہے، لیکن اب دیکھ رہے ہیں کہ اس کے نیچے مضاف الیہ کے نیچے زیر نہیں آ رہی، زیر آنے کی بجائے زبر آ رہی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ جس لفظ کے آخر میں الف ممدودہ ہو، الف ممدودہ کہتے ہیں کہ حروف اصلی کے بعد الف اور حمزہ زائد آ جائیں، اور وہ عام طور پہ مؤنث میں ہوتا ہے یا جمع مکسر میں. تو یہ چونکہ جمع مکسر ہے اور یہ جمع مکسر جمع کے الف کے بعد حمزہ آ گیا ہے، تو ایسے اسم پر بھی جب زیر آنی ہو تو زیر نہیں آتی، زبر ہی رہتی ہے. یہاں دیکھیے ظلام سوداء، کالے کی تاریکی، کالے رنگ کی تاریکی. یہ سارے رنگ ہیں. ضیاء بیضاء، سفید رنگ کی روشنی. جمال حمراء، سرخ رنگ کی خوبصورتی. بہاء خضراء، سبز رنگ کی رونق. حسن زرقاء، نیلے رنگ کی خوبصورتی. سرور صفراء، زرد رنگ کی خوشی یا مسرت. اس میں بھی دیکھیں کہ یہ مضاف اور مضاف الیہ تو ہیں، تو مضاف الیہ کے نیچے زیر کیوں نہیں آ رہی؟ تو بات وہی ہے کہ یہ الف ممدودہ اس میں آ گیا. تو الف ممدودہ والے اسم کے آخر پہ زبر آتی ہے، زیر نہیں آتی اگرچہ وہ مجرور ہے. اس کالم میں دیکھیے ثیاب احمد، احمد کے کپڑے. اہل یثرب، یثرب کے رہنے والے. آل عمران، عمران کے خاندان یا عمران کو ماننے والے. ابتلاء ابراہیم، ابراہیم کی آزمائش. عدل عمر، عمر کا عدل. اسواق مادی کرب، مادی کرب کے بازار.
बनु इसराइल, इसराइल के बेटे, ज़ुल्म फ़िरऔन, फ़िरऔन का ज़ुल्म, इख़वान यूसुफ़, यूसुफ़ के भाई, अबना याकूब, याकूब के बेटे। अब इसमें भी देखें कि का के की उर्दू में ये यानी मुरक्कब इज़ाफ़ी है। तो जब मुरक्कब इज़ाफ़ी है तो अरबी में मुज़ाफ़ इलैह के नीचे ज़ेर आनी चाहिए, यानी हालत जरी में होता है तो जर जो है वो ज़ेर के साथ आती है। तो यहाँ ज़बर क्यों है? तो हम कहेंगे कि इसलिए कि ये गैर मुनसरफ़ है। वो क्या होता है कि अगर कोई अलम हो, कोई नाम हो किसी का, लेकिन वो फ़ेल के वज़न पर हो, जैसे ये माजी के वज़न पर है और ये मुज़ारे के वज़न पर है फ़ेल, या एक नाम हो लेकिन उसके आखिर में अलिफ नून ज़ायद आ जाएं तो उस पर भी ज़ेर नहीं आती, या वो नाम हो किसी का लेकिन वो अरबी ना हो, अजमी हो, जैसे इब्राहीम है तो तब भी ज़ेर नहीं आती, या वो किसी का नाम तो है लेकिन वो उसमें कोई तब्दीली हो गई है, जैसे उमरा है, इसको अदल कहते हैं या तब्दीली, तो तब भी उस पर ज़बर आती है। मादी करबा कोई नाम तो है लेकिन वो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है और दोनों लफ्ज़ों का आपस में कोई सिफत मौसूफ का मुज़ाफ़ लेकर रिश्ता नहीं है, जार मजरूर या तफ मौसूफ का, वैसे ही दो लफ्ज़ आपस में मिल गए हैं तो इसको तरकीब कहते हैं। तो तब भी उस पर ज़ेर की बजाय ज़बर आती है। इसराइल, यहाँ देखें ये नाम है किसी का लेकिन ये अरबी नहीं है, अजमी है। फ़िरऔन, अब फ़िरऔन भी एक अजमी नाम है, किसी का नाम तो है, आलम है, लेकिन अरबी नहीं है तो इस पर भी ज़ेर की बजाय ज़बर ही आएगी। यूसुफ़, याकूब की भी यही हालत है। तो आपने पढ़ा कि मुरक्कब इज़ाफ़ी में दो अज्ज़ा होते हैं, पहले को मुज़ाफ़ और दूसरे को मुज़ाफ़ इलैह कहते हैं। मुज़ाफ़ इलैह के नीचे आम तौर पे ज़ेर आती है और कभी दो ज़ेर आती हैं, और कुछ इसम ख़ास ऐसे हैं कि जिनके नीचे ज़ेर आने की बजाय ज़बर आती है और वो महदूद हैं, उनको गैर मुनसरफ़ कहते हैं। उसकी आपने समझ हासिल कर ली। उम्मीद है कि आपको फ़ायदा हुआ होगा। जो आप जानते हैं कि आपको फ़ायदा है कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।